یہاں پہ پورٹ قاسم چرنگی پر, اور یہاں پر جیسا کہ آپ دیکھنے میں آ رہا ہے کہ یہ ٹریفک پولیس والے اور رینجر دونوں مل کر آپس میں مطلب یہاں پر آپریشن کر رہے ہیں, چیکنگ وغیرہ کر, تو گاڑیوں کی تلاشی بھی لی جا رہی ہے, اور جو گاڑیوں پر بلیک پیپر لگے ہوئے ہیں اور جو سرکاری نمبر پلیٹیں ناجائز لگی ہوئی ہیں ان کی بھی ان کو چیک کیا جا رہا ہے سب کو, تو ریموو کرنے کا عمل بھی جاری ہے. تو آئیے ہم دیکھتے ہیں یہ ٹریفک پولیس کی کارکردگی کو, اور ہم ان سے بات بھی کرتے ہیں اور آپ کو آگے کا لائحہ عمل بھی دکھاتے ہیں اس کا. جی سر, آپ فینسی نمبر پلیٹ آپ نے لگائی ہوئی ہے, اوریجنل نمبر پلیٹ آپ کی کیوں نہیں ہے؟ یہ نہیں لگی ہوئی ہے, یہ وہی نمبر پلیٹ ہے جو ڈپلیکیٹ کر کے لگا رکھی ہے, اور اس کی صرف وجہ یہ ہے کہ نمبر پلیٹیں چوری ہو جاتی ہیں, اور نمبر پلیٹ چوری ہوتے ہی جو ہے کم سے کم بھی 1.5 لاکھ روپے گاڑی میں فرق آتا ہے. ابھی میں اپنی سٹی بیچی ہے, میں نے نمبر پلیٹ کی وجہ سے وہ سٹی جو 7.5 لاکھ روپے کی بکتی میں نے 6 لاکھ روپے کی دی ہے. تو ابھی آپ کے پاس موجود ہے اوریجنل نمبر پلیٹ؟ نمبر پلیٹ موجود ہے, گاڑی میں پڑی ہے. تو آپ لگا کیوں نہیں رہے اس کو نمبر پلیٹ؟ وہ چوری ہو جائے گی تو کون اس کا ذمہ دار ہوگا؟ تو اس طرح تو آپ کے اوپر چلان کٹتا رہے گا بار بار. آپ کتنے چلان کٹاؤ گے اس طرح؟ تو کریں کیا, یہ بتائیں نا, اس کا بھی کوئی حل نکالے نا پھر, یہ نمبر پلیٹ کا سسٹم ہی ختم کر دیں. یہ گاڑی آپ چلا رہے تھے؟ جی میں چلا رہا تھا. ہاں تو یہ آپ کے پاس لائسنس نہیں ہے؟ لائسنس ہے میرے پاس, پر چالان ہوا ہوا ہے میرا. پر وہ کہاں ہے آپ کا؟ گولڈن مارکیٹ پہ چالان ہوا تھا, وہاں پہ پرچی بھیجی ہوئی نکالنے کے لیے. تو پرچی بھی آپ کے پاس نہیں ہے؟ نہ لائسنس ہے آپ کے پاس؟ تو سر آپ کیا کہتے ہیں اس بارے میں کہ لائسنس بھی نہیں ہے ان کے پاس اور اس کے پاس پرچی بھی نہیں ہے؟ اس کا اگر چالان ہو گیا ہے تو اس کی فوٹو کاپی لازمی ہونا چاہیے, ٹھیک ہے, اویلیبل ہونا ہے. بھائی میرا ثبوت ہے, میرا چالان ہے, ٹھیک ہے. اس کے علاوہ اس کا نمبر پلیٹ لیٹر بھی نہیں ہے, اس کا ٹیکنیشن والا. سر یہ اگر اس میں اگر اس کے پاس یہ لائسنس بھی نہیں ہے اور اس کے پاس کاپی بھی نہیں ہے چالان کی, تو آپ اس کے ساتھ مطلب آپ کیا کریں گے؟ وداؤٹ لائسنس چالان ہے سر, ٹھیک ہے. لائسنس آپ ثبوت دکھائیں نا, اگر چالان ہے تو فوٹو کاپی دکھا دیں, ٹھیک ہے. اویلیبل ہے, کوئی چیز ہے تو کوئی مسئلہ نہیں. ایس او ریحان صاحب, تو آئیے آپ ان سے بات کرتے ہیں. جی ریحان صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام. تو ریحان صاحب کیسا آپ یہ یہاں فیل کر رہے ہیں جس حساب سے آپ دیکھ رہے ہیں کہ کسی کے وہ بلیک پیپر لگے ہوئے ہیں, نمبر پلیٹیں جو ہیں وہ لوگوں کی جعلی لگی ہوئی ہیں, تو اس کے مطابق آپ کیا کہنا چاہتے ہیں اس بارے میں کہ یہ عوام کو کیا کرنا چاہیے, اس میں عوام سدھار کیوں نہیں آ رہا عوام میں, اس کے بارے میں آپ بتائیں گے؟ سر بات یہ ہے کہ نمبر پلیٹیں جو اوریجنل ایک شاید کی ایشو وہ لگانی چاہیے. لوگ یہاں فینسی لگاتے ہیں وہ الاؤ نہیں ہے, لیگل ہے, ٹینٹڈ گلاسز الاؤ نہیں ہے. اگر ہے تو اس کے لیے پرمیشن لیں, وہ گورنمنٹ سے, ہوم ڈپارٹمنٹ سے پرمیشن لیں. اس کے لیے سختی سے سپریم کورٹ کا آرڈر ہے, اور ویسے بھی لا ہمیں اجازت نہیں دیتا کہ یہ آپ ٹینٹڈ گلاسز کرائیں, یہ اپنی مرضی سے گاڑی میں اور کوئی چیزیں لگوائیں. اس کے الاؤ نہیں, اس کے سختی سے مہم ہے اور سختی سے اس کا آرڈر ہے. تو اس پہ ہماری ٹریفک پولیس یہ رینجر سال لگی ہوئی ہے, جس پہ کاروائیاں ہو رہی ہیں, جو ان کے لگے ہوئے ان کو چلان بھی دیے جا رہے ہیں, ان کے شیشے بھی اتارے جا رہے ہیں, ان کی نمبر پلیٹیں بھی ضبط کر رہی ہیں. ایکسٹرا لوگوں نے جو ہوٹل لگائے ہوئے ہیں, پولیس لائٹ استعمال کر رہے ہیں, جو بھی ہیں لگا وہ تمام ہٹائے, اور ہم عوام سے یہی ریکویسٹ کریں گے کہ ان کو ہٹائیں, نہیں تو ان کے چلان ہوں گے, نمبر پلیٹیں بھی ضبط ہوں گی, گاڑی بھی بونڈ ہوں گی اگر وہ ان لیگل کوئی گاڑی میں چیز لگائیں. تو جیسا کہ آپ نے کہا کہ رینجر بھی آپ کا مطلب شانہ بشانہ کھڑی ہے, تو اس حساب سے آپ کو رینجر کی کوئی سپورٹ ملتی ہے؟ جیسے لوگ بحث کرنا شروع کر دیتے ہیں فضول میں, کوئی الٹی سیدھی باتیں کرنا شروع کر دیتے ہیں تو قابو سے باہر ہونے کی کوشش کرتے ہیں, تو اس میں آپ کو رینجر سپورٹ کرتی ہے؟ بالکل ہمیں رینجر سپورٹ کرتی ہے, ہمارے ساتھ ہی کھڑی ہوتی ہے. دوسرا ہے کہ ہمارا کام ہے اگلے کو مطمئن کرنا, ہم فورس والے, ہمارا کام ہے مطمئن کرنا. ہم ان کو مطمئن کرتے ہیں, ان کو بتاتے ہیں کہ یہ چیز غلط ہے, یہ انلیگل ہے, اس کو مطمئن کرتے ہیں, اس کو بتاتے ہیں, اس کا چلان ہوتا ہے, اگر جو بھی اس کی وائلیشن ہوتی ہے اس کو وائلیشن بتائی جاتی ہے.
جی ناظرین، آپ نے ایس او ریحان صاحب کی گفتگو سنی اور یہ جو سارے معاملات آپ نے دیکھے، تو اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں۔ ممتاز بگیو کے ساتھ محمد شہزاد ارائی، بی بی سی نیوز کراچی۔